بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اپنے تمام ممبرز آر ای سیز اور انویسٹرز کو السلام علیکم اور ویلکم کرنا چاہوں گا اور میں آج سب لوگوں کو تھوڑا سا انفارم کرنا چاہوں گا فیصل ہلز کے بارے میں فیصل ہلز جی فیصل ٹاؤن گروپ کا ایک بہت ہی بڑا اور ایک شاندار پروجیکٹ ہے اور اب الحمدللہ جس لیول پر اس پر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے یہ ایک اسلام آباد راولپنڈی سے جڑوا ایک ماڈرن اور لگژری شہر بننے جا رہا ہے فیصل ہلز کی اگر بات کی جائے تو یہ بہت ہی ایک پرائم لوکیشن پر مارگلا ہلز اسلام آباد کے فٹ ہلز میں واقع ہے اور اگر کنیکٹیوٹی کی بات کی جائے تو مارگلا ایونیو جو کہ اسلام آباد کا ایک میجر پروجیکٹ ہے جو کہ ریسنٹلی اناؤنس ہوا اور کمپلیٹ بھی ہوا اس سے فیصل ہلز الحمدللہ جی 2 سے 3 منٹ کی مسافت پر واقع ہے فیصل ہلز کے اندر آج کے دن میں ساری وہ امینٹیز جو کہ ایک لگژری یا ماڈرن لائف اسٹائل کے لیے ضروری ہوتی ہیں وہ موجود ہیں روٹس انٹرنیشنل اسکول جو کہ ایک بہت بڑا برانڈ ہے وہ فیصل ہلز کے اندر زور و شور سے اس کی کنسٹرکشن جاری ہے اور انشاءاللہ ہم اپنے پرومس ٹائم سے پہلے 2025 کے سمرس کی جو کلاسز ہیں ان کا آغاز کریں گے روٹس انٹرنیشنل میں اسی طرح ایک آرچ کا مانیومنٹ جو کہ ایک انٹرنیشنل لیول کا مانیومنٹ دنیا کے چاند ہی ممالک میں پایا جاتا ہے وہ فیصل ہلز کے اندر فنش ہو کر لوگوں کی تفریح کے لیے لوگوں کے ٹوریزم کے لیے اوپن ہے سارے لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ آ کر وزٹ کر کے اپنے ایک لیجر ٹائم کو انجوائے کر سکتے ہیں اسی کے ساتھ ساتھ فیصل ہلز کے اندر ایک بہت ہی شاندار پروجیکٹ فیصل جیول کے نام سے جو کہ ایک مکس یوز ہائی رائز جس کے اندر اپارٹمنٹس ایک 4-star ہوٹل اور ایک ریٹیل مال بننے جا رہا ہے اس کی کنسٹرکشن تو زور و شور سے جاری ہے اور انشاءاللہ فیصل ٹاؤن کی مینجمنٹ آنے والے 1 سے 2 مہینوں کے اندر اندر اس کی لانچ بھی کر دے گی تو مجھے پورا یقین ہے کہ فیصل ہلز جس اسپیس کے اوپر چل رہا ہے جس اسپیس کے اوپر لوگ اپنی رہائش اس کے اندر رکھ رہے ہیں اور جس اسپیڈ سے اس کے اندر کنسٹرکشن ہو رہی ہے اور گھر بن رہے ہیں اور لوگ اپنی ڈیسٹینیشن اس کو اب ماننا شروع ہو گئے ہیں اور اپنے لوگ خواہش رکھتے ہیں کہ اس کے اندر گھر بنیں یا اپارٹمنٹس لیں تو فیصل ہلز انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ایک برانڈ نیم کے طور پر ایک اسٹیٹمنٹ کے طور پر اسلام آباد اور راولپنڈی کے اندر ایک ایسا مقام حاصل کرے گا کہ لوگوں کی آج کے دن میں بھی یہی خواہش ہے اور آنے والے دن میں لوگ پریفر کریں گے کہ ارد گرد کے اسٹیبلش سیکٹرز کے بجائے فیصل ہلز کے اندر اپنی رہائش بسر کریں بہت شکریہ